बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कोई लम्हा गुलाब हो किस्त नंबर 22 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जो लिखा है निगहत अब्दुल्ला ने। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम इख्सात आपको बर वक्त मिलती रहें। राबिया ने जाने क्या सोच लिया था कि अब हर एक के सामने बाकायदा ऐलान करने लगी थी कि वो डॉक्टर अफान को छोड़ आई है, लिहाजा इसके साथ कोई ताल्लुक़ ना रखा जाए। इस वक्त अम्मी के मना करने के बावजूद अज़ाम से कहने से बाज नहीं आई। अज़ाम भाई, अगर कभी आपको डॉक्टर अफान से मुलाकात हो तो यूँ बन जाइएगा जैसे आप इन्हें जानते ही नहीं। क्यों? अज़ाम ने हैरत से देखा था। क्योंकि मेरा अब इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, इसने कहा तो अज़ाम अम्मी को देखने लगे। पागल है ये, अम्मी ने राबिया को घूरते हुए कहा तो तेज़ होकर बोली, नहीं, मैं ठीक कह रही हूँ। आप क्यों छुपाना चाहती हैं? आज नहीं तो कल सबको मालूम हो जाएगा। फिर एकदम अज़ाम की तरफ घूम गई। सुने अज़ाम भाई, वो जो डॉक्टर अफान है ना, वो पहले से शादीशुदा और एक बच्चे का बाप था, लेकिन उन्होंने हमें नहीं बताया था। ये धोखा है कि नहीं? अज़ाम समझ तो गए थे लेकिन फ़ौरन कुछ नहीं कह सके, बस खामोश और कुछ हैरत से इसे देखे गए तो मज़ीद तनफ़्फ़ुर से बोली, और मैं ऐसे धोखेबाज शख्स के साथ नहीं रह सकती, इसलिए मैं इसे छोड़ आई हूँ हमेशा के लिए। और आप सुन लें, मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं, आपको भी इससे नहीं मिलना। अच्छा बस खामोश रहो, अम्मी ने टोक दिया। मैं फ़ायका नहीं हूँ जो खामोश रहूँगी, मुझे एहतजाज करना और लड़ना आता है। वो भिन्नाती हुई अंदर चली गई। तब भी अज़ाम भाई खामोश बैठे रहे। तो कदरे तौक़ुफ़ से अम्मी खुद ही बोलने लगीं, क्या करें, नसीब ही ख़राब है। खुदा खुदा करके इस लड़की की शादी हुई थी और इसके साथ क्या हुआ पुप्पो? क्या राबिया सच कह रही है? अज़ाम को ग़ालिबन यकीन नहीं आ रहा था। हाँ, अम्मी ने हाँ की सूरत आह भरी तो अज़ाम इनके घुटने पर हाथ रख कर बोले, लेकिन पुप्पो, डॉक्टर अफान, मेरा मतलब है उन्होंने ऐसा क्यों किया? मैं क्या जानूँ बेटा, फिर इसकी नीयत कुछ भी हो, मेरी बेटी की ज़िंदगी तो ख़राब हुई। अम्मी का दिल भर आया, आंखों में भी आंसू आ गए थे। रोए नहीं पुप्पो, शादीशुदा होना कोई बुराई है, ऐब नहीं है। अलबत्ता उन्होंने पहले ना बताकर गलती की है और ये कोई इतनी बड़ी गलती नहीं है जो माफ़ ना किया जा सके। अज़ाम ने तसल्ली देकर समझाते हुए अम्मी कहा तो अम्मी मायूसी से बोली, राबिया माफ़ करने वाली नहीं है, बहुत ज़िद्दी है, तुम जानते हो। अज़ाम कुछ देर सोचने के बाद पूछने लगे, फूफा जान क्या कहते हैं? क्या कहेंगे भाई, वो भी बेटी को देख रहे हैं जो अफ़ान का नाम ही सुनना नहीं चाहती। अभी तुमने देखा नहीं कैसे कर रही थी। जी, इसका गुस्सा बजा है और बेहतर होगा अभी आप इसे ना छेड़ें। आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल होगी तो शायद मस्बत अंदाज से सोचने लगेगी। तुम्हारे पापा भी यही कहते हैं, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है, अम्मी ने मायूसी से कहा। अल्लाह पर भरोसा रखें पुप्पो, इसके हर काम में मसलहत होती है। अज़ाम ने कहा तो अम्मी नाराज़गी से बोली, इसमें क्या मसलहत हो सकती है यह हम अभी नहीं जान सकते। बहरहाल आप फ़िक्र नहीं करें और अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखें, वो यकीनन बेहतर करने वाला है। अज़ाम ने तसल्ली दी। फिर मौजू बदलने की खातिर पूछने लगे, फ़ायका कैसी है? ठीक है, इधर आई नहीं कितने दिनों से। अच्छा है, अपने घर में खुश रहे। अम्मी को शायद इसकी तरफ से भी धड़का लग गया था। अच्छा पुप्पो, मैं चलूँ? अज़ाम उठ खड़े हुए। बैठो, खाना खा कर जाना, अम्मी ने रोका। तभी सलमान आ गए, इनके साथ राहिला भी थी, जो सलाम करते ही शुरू हो गई, हाय अम्मी, राबिया के साथ क्या हुआ? इतना बड़ा धोखा कि तौबा तौबा, मैं तो ऐसे शख्स को गोली मार दूँ। वैसे गलती आप लोगों की है, कोई छानबीन नहीं की और झट शादी कर दी। अज़ाम जो सलमान के साथ बैठना चाहते थे, राहिला की बातें सुनकर उन्होंने रुकने का इरादा मुलतवी कर दिया और काम का बहाना करके चले गए। तुमसे सब्र नहीं होता, सलमान राहिला को टोकते हुए बोले। आते ही शुरू हो गई। अज़ाम का ख्याल भी नहीं किया। क्यों, इन्हें मालूम नहीं है? हैं अम्मी? राहिला ने अम्मी से पूछा तो वो गहरी सांस के साथ बोली, अभी राबिया ने खुद बताया है इसे। हाँ, ये कोई छुपने वाली बात थोड़ी है। बहुत बुरा हुआ बेचारी के साथ, आपको देखभाल कर शादी करनी चाहिए थी। क्या कमी है भला इसमें? इतनी खूबसूरत है, इसे तो फ़ायका से अच्छा रिश्ता मिल सकता था, बल्कि अभी भी मिल सकता है, लेकिन अब आप देखभाल कर कीजिएगा। राहिल बेसोचे समझे बोले जा रही थी। अम्मी ने सलमान को घबरा कर देखा तो उन्होंने फिर से टोका, क्या फजूल बातें कर के जा रही हो राबिया, डॉक्टर अफान की बीवी है।
हाँ, अम्मी राबिया से है कहाँ? राहिला ने सलमान के टोकने का नोटिस लिए बगैर पूछा, अंदर है, मैं ज़रा इससे मिल आऊँ। कोई उल्टी सीधी बात मत करना, सलमान ने कहा। लेकिन राहिला अनसुनी करती हुई कमरे में राबिया के पास आ गई और खिलाफ तवक्का ऐसे सुकून से देखकर हैरत से बोली, हैं तुम तो बड़े आराम से हो, क्या मतलब? राबिया समझी नहीं। इतनी बड़ी बात हो गई? मेरा तो ख्याल था तुमने रो रो कर अपना हाल कर लिया होगा। राहिला ने कहा। तो इस बार राबिया समझ तो गई, फिर भी अनजान बनकर पूछने लगी, कौन सी बात? मैं डॉक्टर अफान की बात कर रही हूँ। शक्ल से कैसे शरीफ आदमी लगते थे। तुमने अच्छा किया जो छोड़ कर आ गई। तुम्हारे लिए कमी थोड़ी है। और ये भी शुक्र करो कि जल्दी इनकी असलियत खुल गई, वरना अगर एक दो बच्चे होने के बाद ये पता चलता, तुम्हें मजबूरन इनके साथ रहना पड़ता। राहिला यहाँ भी बोले जा रही थी। नहीं, मैं तब भी छोड़ आती, राबिया नखवत से कहकर बात बदल गई। किरण कहाँ है? सोनी के पास। चलें बाहर चलते हैं। राबिया मजीद डॉक्टर अफान के बारे में नहीं सुनना चाहती थी, इसलिए फौरन उठ गई। वो कितने दिनों से फायका की खामोशी और बात करते हुए अचानक खो जाना महसूस कर रहा था। फिर कुछ परेशान भी नजर आती थी, लेकिन इसने टोका नहीं, क्योंकि वो चाहता था कि जो भी बात है वो खुद से कहे, जबकि अपने आप कयास करने से भी बाज नहीं आ रहा था। कितनी बातें सोच डाली थी जिससे इसका जहन मुंतशिर रहने लगा था, और ये इसके लिए अच्छा नहीं था। इस वक्त वो ऐसे सोचते देखकर अपने आप से उलझ रहा था। एक दो बार खांस कर इसे मुतवज्जा करने की कोशिश की और नाकामी की सूरत में इसका जब्त जवाब दे गया तो इसका कंधा हिलाकर पुकारा, फायका जी। वो बुरी तरह चौंकी थी। क्या परेशानी है तुम्हें? इसका लहजा आप ही आप दुरुस्त हो गया था, जिससे वो कदरे सहम कर बोली, नहीं तो मेरा मतलब है कोई परेशानी नहीं। मत छुपाओ मुझसे, मैं बहुत दिनों से तुम्हें नोट कर रहा हूँ। ऐसी क्या बात है जो तुम मुझे बताना नहीं चाहती? इसके गुस्से पर वो इसका हाथ हाथों में लेकर बोली, शैरी प्लीज़ रिलैक्स हो जाएं। तुम्हें परेशान देखकर मैं रिलैक्स हो सकता हूँ? वो मज़ीद तकदीर दे बात है कि तुम मुझे पर एतबार नहीं कर रही। आखिर में इसके लहजे में दुख सिमट आया था, जिस पर तड़प कर बोली, ऐसी कोई बात नहीं शैरी, मैं खुद से ज़्यादा आप पर एतमाद करती हूँ। अगर ऐसा है तो कह दो वो बात जो सोचते हुए तुम मुझसे गाफिल हो जाती हो। इसने जताया तो कुछ देर से देखती रही, फिर सर झुकाकर बोली, मैं राबिया को सोचती हूँ और इसी के लिए परेशान हूँ। राबिया? वो हैरान होकर पूछने लगा, क्या हुआ इसे? वो इसके वो इसके साथ बहुत ज्यादती हुई है? वो उलझ कर बोली, कैसी ज्यादती? वो उसके उलझने पर नरमी से बोला, मुझे बताओ क्या हुआ है? वो अफान भाई है ना, वो पहले से शादीशुदा थे, लेकिन उन्होंने ये बात छुपाई थी, और अब जैसे ही राबिया को मालूम हुआ वो उनका घर छोड़ कर आ गई है। इसने बताया तो बिला इरादा कह गया। अच्छा किया। नहीं शायरी, ये अच्छा नहीं हुआ। अफान भाई को ऐसा नहीं करना चाहिए था। हाँ, अफान ने वाकई गलत किया। इससे पहले ही हर बात क्लियर कर देनी चाहिए थी। अब राबिया का क्या होगा? वो फिक्रमंदी से बोली, तो तुम हर वक्त यही सोचती रहती हो? बेवकूफ़, तुम्हारे सोचने और कुड़ने से क्या ये मसला हल हो जाएगा? इसके टोकने पर वो बेबसी से बोली, मैं क्या करूँ, मेरा ध्यान इस तरफ से हटता ही नहीं है। बस यही सोचती रहती हूँ कि राबिया का क्या होगा। राबिया कोई मामूली लड़की नहीं है और ना ही नादान है। वो जोर देकर बोला, अपना बुरा अच्छा वो खुद सोच सकती है, तुम्हें इसके लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर इसने तुमसे मशवरा मांगा तब तुम ज़रूर सोच सकती हो, लेकिन इस तरह भी नहीं कि बाकी हर तरफ से गाफिल हो जाओ। आई एम सॉरी, वो अपनी गफलत पर नादिम होकर बोली, आपको पहले ही टोक देना चाहिए था। मैं समझा, पता नहीं, शायद तुम मेरे लिए परेशान हो। शहरिया ने जताया, नहीं था, फिर भी वो उलझ गई। आपके लिए? हाँ, मुझे लंदन जाना है ट्रीटमेंट के लिए, शहरिया ने बज़ाहिर सरसरी अंदाज में बताया। फिर भी वो परेशान हो गई। कब कब जाना है? एक आध हफ्ते में जाऊंगा, इसने बताया तो वो फ़ौरन बोली, मैं भी आपके साथ चलूंगी। हाँ, चाहता तो मैं भी यही हूँ, लेकिन मामा का ख्याल है तुम्हें प्रेगनेंसी में इतना लंबा सफ़र नहीं करना चाहिए, इसलिए वो मना कर रही हैं। शहरिया ने जिस अंदाज से कहा था, इससे वो समझ गई कि वो बेगम आफंदी के ख्याल से इख्तलाफ नहीं करेगा। फिर भी ज़िद से बोली, नहीं, मैं साथ जाऊंगी। मामा मना कर रही हैं यार, और वो ज़्यादा जानती हैं। हाँ, लेकिन वो ये नहीं जानती कि मैं आपके बगैर नहीं रह सकती। वो अफसरदा होकर बोली, जानती हैं जब ही तो। वो कहकर जाने क्या सोचने लगा था
کیا جب ہی تو اس کے ٹوکنے پر وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر بظاہر ہلکے پھلکے انداز میں بولا، ماما چاہتی ہیں تم میرے بنا رہنا سیکھو، کیا پتہ کب۔ شہری، اس نے فوراً اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا، بس اور کچھ مت کہنا۔ کم آن یار، وہ اس کا ہاتھ تھام کر بولا، بی بریو، میں نے اس لیے تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا، اس کے باوجود میں ایسی کسی بات کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ وہ بے اختیار رو پڑی۔ تم رویا مت کرو، میں پریشان ہو جاتا ہوں، خود ہی تو رلاتے ہیں۔ اچھا آنسو صاف کرو فوراً، بلکہ جاؤ منہ دھو کر آؤ، اس نے روب سے کہا تو وہ تیلوں سے آنکھیں رگڑتی ہوئی اٹھ کر واش روم میں چلی گئی۔ کیا کرے گی یہ لڑکی، وہ سوچتے ہوئے تکیہ سیدھا کر کے لیٹ گیا۔ چند لمحوں بعد وہ تولیے سے منہ صاف کیے بغیر آ کر کہنے لگی، شہری میں خود ماما سے کہوں گی۔ کیا؟ اسے دیکھنے لگا، یہی کہ میں آپ کے ساتھ جاؤں گی۔ کم آن یار، اس بات کو مسئلہ مت بناؤ، وہ دھیرج سے ٹوک کر کہنے لگا، چند دنوں کی بات ہے، میں جاؤں گا اور آ جاؤں گا۔ میں بھی جاؤں گی بس۔ اس کی ضد پر وہ کچھ دیر حیران ہو کر اسے دیکھتا رہا، پھر محض بات ختم کرنے کی غرض سے بولا تھا، اچھی بات ہے۔ وہ جانتی تھی کہ بیگم آفندی اسے بھی وہی جواب دیں گی کہ پریگننسی میں اتنا لمبا سفر نہیں ہے، پھر بھی اس نے سوچ لیا کہ وہ ان سے شہریار کے ساتھ جانے کا کہے گی ضرور۔ اس کے لیے ان کا موڈ دیکھنا تھا، شاید اچھے موڈ میں ہو تو اس کی بات مان بھی جائیں۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر وہ بس ان کا موڈ دیکھتی رہی، وہ کہ اس وقت وہ خاصے خوشگوار موڈ میں تھیں، لیکن اس کے ساتھ بہت عجلت میں بھی تھیں، اس لیے اس نے قصداً اس موضوع سے گریز کیا۔ البتہ ان کی جاتے ہی شہریار سے بولی تھی، شہری لندن کے لیے 1 نہیں 2 ٹکٹ لیجیے گا، 4 لے لوں گا۔ شہریار نے مذاق میں بات اڑائی تو وہ انسنی کر کے بولی تھی، میں آج شام ماما سے بات کروں گی اور مجھے یقین ہے وہ منع نہیں کریں گی۔ اوکے، اگر ماما نے اجازت دے دی تو پھر میں کیوں اعتراض کروں گا، بلکہ میں خود یہی چاہتا ہوں کہ تم ہر جگہ ہر پل میرے ساتھ رہو، تو آپ ماما سے کیوں نہیں کہتے؟ کہہ چکا ہوں جب ہی تو۔ خیر چھوڑو، مجھے دیر ہو رہی ہے، شام کو میں جلدی آؤں گا، پھر بات کریں گے۔ اوکے۔ شہریار نے آخر میں مسکرا کر اسے ریلیکس ہونے کا اشارہ کیا، پھر خدا حافظ کہہ کر باہر نکل گیا تو اس کے پیچھے دیکھتی ہوئی وہیں لاؤنج میں بیٹھ گئی۔ جب اب شام تک اس کے پاس کرنے کو کچھ نہیں تھا اور یہ فراغت اسے واقعی بہت بور کر دیتی تھی، کبھی گھنٹوں ایک ہی جگہ بیٹھی رہتی اور کبھی بے مقصد ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جھانکتی پھرتی، اور کبھی تنہائی اور خاموشی سے گھبرا کر رابعہ کو فون کرتی تھی، تو وہ پھر باتوں میں کچھ وقت گزر جاتا تھا، لیکن ادھر جب سے رابعہ امی کے گھر آئی تھی تو اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ اس سے کیا باتیں کرے۔ ڈاکٹر عفان کے بارے میں وہ سننا نہیں چاہتی تھی، ان سے ہٹ کر وہ اس کے پاس بھی شاید کوئی موضوع نہیں رہا تھا، جب ہی رسمی جملے کہہ کر وہ فون بند کر دیتی تھی، جس سے وہ مزید پریشان ہو جاتی اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے بارے میں سوچی چلی جاتی۔ پتہ نہیں اس کا کیا ہوگا، ڈاکٹر عفان سے اس کے مصالحت ہو سکے گی یا نہیں، پھر دعائیں، اے اللہ رابعہ کے ساتھ اچھا کرنا جو اس کے حق میں بہتر ہو، وغیرہ وغیرہ۔ اور رات چونکہ شہریار نے ٹوک دیا تھا، اس لیے اس وقت اسے جیسے ہی رابعہ کا خیال آیا، وہ اپنے دھیان بٹانے کو فوراً وہاں سے اٹھ گئی اور اپنے کمرے میں آ کر ٹی وی آن کیا تھا کہ ادھر فون کی بیل بجنے لگی۔ ہیلو، اس نے ٹی وی کی آواز بند کر کے کارڈلیس اٹھایا تھا۔ السلام علیکم، دوسری طرف جانے کون تھا؟ وعلیکم السلام، اس نے جواب دیا تھا کہ ادھر سے پوچھا گیا، آپ کون ہیں؟ جی، آپ کو کس سے بات کرنی ہے؟ وہ پوری طرح متوجہ ہو گئی تھی۔ اگر میں کہوں آپ سے، اس نے کہا تو وہ رانگ نمبر سمجھ کر بولی، سوری، فون بند مت کیجیے گا۔ وہ فوراً بولا تھا، میں دوبارہ رنگ کر لوں گا۔ آپ ہیں کون؟ اس نے ناگواری سے پوچھا۔ اسفندیار آفندی۔ اور آپ؟ اس نے اپنا نام بتا کر پوچھا تو وہ بلا ارادہ بولی تھی، مسز شہریار آفندی۔ مسز شہریار آفندی، اس نے سوچتے ہوئے انداز میں دہرایا، پھر شاید حیران ہوا تھا، شہری، آپ شہری کی مسز ہیں؟ جی، اور آپ؟ میں بدقسمتی سے شہری کا بھائی ہوں، وہ تلخی سے بولا تھا۔ جی، اب حیران ہونے کی باری اس کی تھی۔ کیا کہا آپ نے؟ شہری کا بھائی، اسفندیار آفندی، اس نے زور دے کر کہا تو وہ الجھ گئی، لیکن شہری نے تو کبھی آپ کا ذکر نہیں کیا، پتہ نہیں وہ میرے بارے میں جانتا بھی ہے کہ نہیں۔ بہت چھوٹا تھا وہ اس وقت، جب شاید اس کی ماں نے اسے نہیں بتایا ہوگا، اس نے کہا تو وہ مزید الجھ گئی۔ کیا مطلب؟ اس کی ماں؟ میری ماں میرے ساتھ ہے، جو جیلان آفندی کی خاندانی بیوی ہے، سمجھی؟ مزید یہ بھی سمجھ لیں کہ جس گھر میں آپ رہتی ہیں میرے باپ نے میرے نام سے بنوایا تھا۔ شہریار اور اس کی ماں کا کوئی حق نہیں اس پر، غاصب ہیں یہ دونوں۔
میں انہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ میری ماں کے ساتھ جو سلوک کیا، یا اللہ، اس نے گھبرا کر سلسلہ منقطع کر کے کارڈ لیس دور پھینک دیا، لیکن فوراً دوبارہ بیل بجنے لگی جس سے وہ مزید ڈر گئی۔ یوں لگا جیسے فون کے بجائے وہ خود سامنے آ کھڑا ہوا ہے۔ غاصب ہیں یہ دونوں، جی انہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اف نہیں شہری، ایسا نہیں ہے۔ اس نے گھٹنوں میں سر چھپا لیا اور جتنی دیر فون کی بیل بجتی رہی وہ اسی طرح بیٹھی رہی۔ اس کے بعد اس نے ڈرتے ڈرتے سر اونچا کیا، پھر بھاگ کر کمرے سے نکل آئی اور کچھ دیر لاؤنج میں ٹہل کر اپنے حواس بحال کیے۔ پھر پہلے اس نے خود کو سرزنش کی کہ وہ کیوں ڈر رہی ہے۔ اس کے بعد اسفندیار کو سوچتے ہوئے اسے یاد آیا کہ وہ شاید پہلے بھی اس کا فون اٹینڈ کر چکی ہے۔ اس وقت بیگم آفندی موجود تھیں اور انہوں نے اسفندیار کا نام سنتے ہی اس کے ہاتھ سے ریسیور جھپٹا تھا، اور اسے اب خیال آیا تو وہ اسی نہج پر سوچنے لگی۔ اس کا مطلب ہے ماما کا اسفندیار سے رابطہ ہے، اور شہری وہ شاید نہیں جانتے، ورنہ مجھے ضرور بتاتے۔ پتہ نہیں ماما ان سے کیوں چھپا رہی ہیں۔ اسفندیار بھی تو یہی کہہ رہے تھے کہ اس کی ماں نے اسے نہیں بتایا ہوگا۔ کیوں نہیں بتایا ہوگا؟ سوتیلے ہی ہیں بھائی تو، لیکن ایک باپ کی اولاد ہیں۔ خیر اب میں بتاؤں گی شہری کو۔ آخر میں وہ شہریار کے سامنے انکشاف کرنے اور اس کے بعد کا رد و عمل سوچ رہی تھی کہ اسی وقت شہریار آ گیا اور جھک کر اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا تھا، ہیلو، کہاں گم ہو؟ اس نے چونک کر گہری سانس کھینچی، پھر مسکرا کر بولی، میں آپ ہی کو سوچ رہی تھی۔ تم نے سوچا اور میں آ گیا۔ شہریار نے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا، ہاں، آپ اتنی جلدی کیسے آ گئے؟ چلا جاؤں؟ میرا یہ مطلب نہیں ہے، وہ روٹھے روٹھے لہجے میں کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کہاں جا رہی ہو؟ میں تمہارے لیے آیا ہوں۔ شہریار نے اس کا ہاتھ کھینچ کر دوبارہ بٹھایا تو اسے دیکھتے ہوئے وہ کچھ چھٹک گئی۔ شہری، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ تمہیں کیا لگ رہا ہے؟ وہ بظاہر مسکرا رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں جانے کون سا رنگ تھا جس نے اسے بے چین کر دیا۔ مجھے نہیں پتا، آپ بتائیں۔ او گاڈ، تم کتنی جلدی پریشان ہو جاتی ہو، وہ گہری سانس کے ساتھ کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو میرے کمرے میں، چلو کمرے میں۔ وہ فوراً اٹھ کے اس کے ساتھ کمرے میں آ گئی۔ شہریار نے گلے سے ٹائی کھینچ کر ایک طرف ڈال دی، پھر شرٹ کے بٹن کھولتے ہوئے بولا، پردے برابر کر دو، میں سوؤں گا۔ اس نے بڑھ کر پردے کھینچ دیے، پھر وہیں رک کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ جھنجھلا گیا۔ ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ میں ہرگز نہیں مر رہا، اور خبردار رونا نہیں۔ وہ مشکل آنسوؤں پر بند باندھ کر اس کے پاس آئی، اس کا ہاتھ ہاتھوں میں لے کر کہنے لگی، شہری، مجھے لگتا ہے تمہارا مجھ سے دل بھر گیا ہے اور اب تم آرام سے مر جانا چاہتے ہو۔ کتنے خود غرض ہو تم، میرا کیا کوئی خیال نہیں؟ بے وقوف! شہریار نے اس کا سر اپنے سینے پر رکھ لیا۔ تمہارے خیال سے ہی تو میں نے خدا سے لمبی عمر کی دعا مانگتا ہوں، پھر مرنے کی بات کیوں کرتے ہو؟ آئی ایم سوری۔ وہ پہلے نادم ہوا، پھر اس کا چہرہ اونچا کر کے بولا، ویسے مرنا تو ہے ایک دن۔ وہ دن میری زندگی میں نہیں آنا چاہیے، اس نے فوراً کہا تو وہ قدر مسکرا کر بولا، اچھی بات ہے۔ اب یہ بتاؤ تمہارے بعد میں کیا کروں؟ دوسری شادی؟ وہ بے ساختہ بولی، اور ایسے ہی بے ساختہ شہریار کا کہکا تھا۔ پھر پوچھنے لگا، کس سے؟ کسی سے بھی، لیکن مجھے مت بھولنا، ہمیشہ اپنے دل میں رکھنا۔ اچھا، اور؟ وہ خاصا محظوظ ہوا۔ اور بس؟ چلو تو اب مجھے سونے دو تاکہ میں دوسری بیوی کے خواب دیکھ سکوں۔ وہ کہہ کر کروٹ بدل گیا تو اس کا دل چاہا اسے جھنجھوڑ کر پوچھے کہ وہ کیوں بار بار اس کی طرف سے منہ موڑ لیتا ہے۔ اس کے بازو پر ہاتھ رکھا بھی، لیکن پھر اچانک کسی خیال سے رک کر کچھ دیر اسے دیکھتی رہی، پھر بہت احتیاط سے کمرے سے نکل کر لابی میں آ گئی اور آفس بیگم آفندی کو فون کر ڈالا۔ یس، بیگم آفندی غالباً بہت مصروف تھیں۔ ماما! وہ اس کی آواز سنتے ہی جیسے بکھر گئی۔ ماما، شہری کو کیا ہوا ہے؟ شہری گھر پہنچ گیا؟ بیگم آفندی نے بہت آرام سے پوچھا۔ جی ٹھیک ہے، اسے آرام کرنے دو، انہوں نے کہا تو چیخ پڑی، وہ ٹھیک تو ہے۔ ماما پلیز مجھے بتائیں۔ کیا بتاؤں؟ تم نہیں جانتی کیا؟ یہ تم اتنا چلا کیوں رہی ہو؟ بیگم آفندی کے ڈانٹنے پر اس کے آنسو چھلک گئے۔ آئی ایم سوری ماما، لیکن پلیز آپ مجھے بتائیں، شہری اتنے نڈھال کیوں ہو رہے ہیں؟ تھک گیا ہے، اسے آرام کی ضرورت ہے۔ جاؤ، اس کا خیال رکھو اور دیکھو کوئی ایسی بات نہیں کرنا جو اسے پریشان کر دے۔ بیگم آفندی نے دھیرے سے اسے سرزنش کر کے سلسلہ منقطع کر دیا تو وہ ریسیور رکھ کر وہیں بیٹھ گئی، کیونکہ اس کے آنسو رک نہیں رہے تھے۔ یقیناً جتنا آنکھیں رگڑتی
آنسو اور روانی سے بہنے لگتے، اور اس طرح روتی ہوئی وہ شہریار کے سامنے نہیں جا سکتی تھی، اس لیے کتنی دیر وہیں بیٹھی رہی۔ رونے کے ساتھ ساتھ اسے احساس بھی ہونے لگا تھا کہ وہ کتنی تنہا ہو گئی ہے، اپنا دکھ کسی سے کہہ نہیں سکتی، کسی کو تو ہمراز بنایا ہوتا، عزام بھائی۔ ایسے میں ہمیشہ اس کے ہونٹوں پر یہی نام آتا تھا، لیکن اب وہ ان کے پاس پہلے کی طرح بھاگی نہیں جا سکتی تھی۔ پھر جب سے انہوں نے ٹوکا تھا تب سے وہ اور محتاط ہو گئی تھی۔ ابھی بھی وہ بہت چاہنے کے باوجود انہیں فون نہیں کر سکی، اور وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آئی اور بغور سوئے ہوئے شہریار کو دیکھنے لگی، جس کے چہرے پر اچانک سردیاں کھنڈنے لگی تھیں۔